बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अगर मैं ये कह दूं कि सुप्रीम कोर्ट ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की ताहयात नाअहली उड़ा कर रख दी है तो ये गलत नहीं होगा। अगर मेरी बात पे किसी को शक नज़र आ रहा है तो फिर 4 जनवरी का इंतज़ार करें, ठीक 2 दिन बाद। जी हाँ, ये फैसला है, क्योंकि आज अदालत ने जो रिमार्क्स दिए हैं और जिस तरीके से स्टेटमेंट पास की गई हैं, जिस तरीके से वजह दी गई हैं और नहायत ही शरीयत की रोशनी में, तो बाकायदा तौर पर आज गुंजाइश निकाली गई इस ताहयात नाअहली को ख़त्म करने के हवाले से। उसकी डिटेल बहुत इंटरेस्टिंग है और कहा जा रहा है कि शायद इमरान खान साहब को भी सिलसिले में रिलीफ दिया जाए, लेकिन हम प्रेजेंट टेंस में बात करें तो सबसे ज़्यादा बेहतर होगा। इलेक्शन पर फड्डा बरकरार है जी। यही वजह है कि आज जो खुफिया एजेंसी के सरबराह हैं वो तलब किए गए हैं, उसकी तफसील बतानी है। अलीम खान साहब पैसे बांटते हुए पकड़े गए हैं, ये भी एक है डिटेल्स। और 9 मई के केसेस सर जो सुन रहा था ना, जज ही तबादला कर देगा। इसका मतलब है कि कुछ बहुत बड़ा और ख़तरनाक होने वाला है। उसकी तफसील भी मैं आपको बताता हूँ। एक के बाद चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। रिक्वेस्ट, ये चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता बहाल रहे। तो सबसे पहले जी, एक तरफ लॉजिस्टिक की कमी है जी, और क्योंकि 2 सूबों के IGs तक कह चुके हैं कि हमारे पास जवानों की कमी है सिक्योरिटी देने के हवाले से इलेक्शन के दिनों में। पंजाब और KPK की बात कर रहा हूँ। तो इलेक्शन के दिनों में वैसे भी कमी पड़ जाती है, सारी बात है। एक सर्टन एक सॉर्ट ऑफ एमरजेंसी सी होती है मुल्क के अंदर। करोड़ों अफराद ने बाहर निकलना होता है, अपने हक़ राय दही इस्तेमाल करना होता है। फिर वो सारा सिस्टम ऐसा है, कई अनासर हैं, कई बदमाशी के अनासर हैं, कई गुंडागर्दी के कई अनासर हैं, कई धौंस के अनासर हैं, कई जबर के अनासर हैं, कई ऐसे अनासर हैं जिनके लिए सिक्योरिटी इदारों का उधर मौजूद होना, स्पेशली पुलिस का मौजूद होना बहुत ज़रूरी है। तो एक तो सूरत हाल ये होती है। तो फिर दूसरी ऑप्शन ये होती है कि फ़ौज को बुला लिया जाए। फ़ौज के पैरामिलिट्री जो दूसरे हैं, FC है, रेंजर्स है, लेवीज़ हैं बलूचिस्तान में, यानी या KPK में, इनको बुला लिया जाए और इनकी मौजूदगी में की जाए तो मदद दी जाती है। तो ये तो एक पोजीशन होगी था। जमीयत उलमा इस्लाम ने पहले तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने ये कहा था ना कि अगर एक शख्स भी हमारा शहीद हो गया तो इसके ज़िम्मेदार चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ इलेक्शन कमिश्नर होंगे। तो आज जमीयत उलमा इस्लाम ने बाकायदा तौर पर इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त जमा करा दी है और कहा है कि हमारे उम्मीदवारों को सिक्योरिटी फराहम की जाए ताकि लेवल प्लेइंग फील्ड मिल सके। किसी किस्म के भी नुकसान की ज़िम्मेदारी, आज चीफ जस्टिस को नहीं बनाया उन्होंने कहा किसी भी किस्म के नुकसान की ज़िम्मेदारी इलेक्शन कमीशन और अमन व अमान कायम रखने वाले इदारों पर होगी या ज़िम्मेदारों पर होगी। ठीक है, तो बाकायदा ये दरख्वास्त है। तो सारी बात है, सूरत हाल नाजुक है और एक उम्मीदवार को सिक्योरिटी देना मुमकिन भी नहीं है। ये जो लॉजिकली बात है तो है, मगर इस सूरत हाल पर इलेक्शन कमीशन ने सीरियस नोट लिया। DGIB यानी डायरेक्टर जनरल इंटेलिजेंस ब्यूरो, जी हाँ, उनको आज बुलाया, उनसे मुलाकात हुई। सेक्रेटरी दाखिला से 2 मुलाकातें आज हुई हैं। और यही नहीं, फिर वजारत दिफा के लोगों की भी मुलाकात हुई है चीफ इलेक्शन कमिश्नर से। और वजारत दिफा के लोगों से मुलाकात का मतलब है कि ISI की भी आज मुल्क की सूरत हाल के ऊपर जो रिपोर्ट है वो इलेक्शन कमीशन पहुंची है। देखते हैं इलेक्शन कमीशन क्या पोजीशन लेता है। तो ये एक अदद फड्डा बरकरार है जी। ये मैं आपको बताऊँ, मैंने आपको कहा था ना कि मौलाना साहब अभी आराम से कह रहे हैं, अभी सख्ती से कहेंगे तो ये सख्ती वाली पोजीशन आएगी। मुझे नहीं पता मौलाना साहब के साथ कौन कौन है इस मौक़िफ़ के ऊपर, उस प्लेटफॉर्म पर कौन कौन है कि जो ये चाह रहे हैं कि इलेक्शन अभी पोस्टपोन हो जाएँ। तो ठीक है जी, इधर है। उधर इंतखाबात में अलीम खान साहब की पोजीशन हमको पता है थोड़ा डीली है, कम से कम वाज़ेह नहीं है। अगर डीली नहीं है तो जहाँ से उन्होंने इलेक्शन लड़ना वो हल्का भी इतना हल्का नहीं है। मरीम नवाज़ साहब भी वहाँ से इलेक्शन कंटेस्ट कर रही हैं। तो इस तनाज़ुर में वो तमाम चीज़ें हो रही हैं जो बताती हैं कि आप कमज़ोर हैं। तो फिर जब कमज़ोर हो तो फिर पैसा ताकत है और क्या है जी। और ज़ाब्ता और कवायद की खिलाफ वर्जी है, बाकी इलेक्शन कमीशन खुद फैसला कर ले, क्योंकि मैंने फुटेज तस्वीरें तक देखी हैं जी। तो अलीम खान साहब की एक फाउंडेशन है, अब्दुल अलीम खान फाउंडेशन, उन्होंने जी वैसे इसके अलावा वो लोगों की मदद भी करते हैं। मेरे पास जो खबरें हैं ना, वो बहुत अल्लाह लोग हैं और बहुत दयालु हैं इस मामले में, ये है मेरे पास खबर। और लेकिन ये चीज़ें क्योंकि क्वेश्चन है और हालात है और टाइमिंग्स हैं तो ये डेफिनेटली अहम है। तो इलेक्शन कमीशन पे देख लें, नोटिस ले तो ज़्यादा बेहतर है। तो उनकी उस फाउंडेशन ने ना हल्के के लोगों के घरों में 5-5 हज़ार रुपये के चेक तकसीम किए जी। और ठीक है, एक अदद ख़त भी साथ दिया है। तो उसमें यह लिखा है कि ये मेरी तरफ से मैं हर मुमकिन कोशिश करता हूँ, ये आप लोगों के लिए आपसे सिर्फ दरख्वास्त है कि मेरे लिए दुआ करें। यानी वोट नहीं मांगा, दुआएं मांगी हैं। तो बस
اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ گھروں میں چیک جا رہے ہیں اور الیکشن کے دنوں میں یہ چیک بانٹنا اور صرف دعائیں مانگنا، باقی الیکشن کمیشن میرا خیال ہے خود سمجھدار ہے اگر سمجھنے کی کوشش کرے تو۔ ادھر مشہور زمانہ جو کیس ہے، بلکہ بدنام زمانہ جو کیس ہے، طاہیات ناہلی والا کیس، جس نے موجودہ حالات میں نواز شریف صاحب اور جہانگیر خان ترین صاحب کی جو سیاست ہے اس کے رخ کا تعین کرنا چاہیے۔ اس کی ٹائمنگ آپ دیکھ لیں، ویسے بھی اس کیس کی اتنی اہم ہے کہ ایک غیر معروف شخص اچانک سے سامنے آیا ہے، الیکشن کے دنوں میں اچانک سے ایک کیس لگتا ہے، اس شخص کا نہ تعلق نون لیگ سے ہے، نہ جہانگیر خان ترین صاحب سے ہے، لیکن اور نہ ہی اس کے الیکشن کے کنٹیسٹ کرنے کا بھی کوئی اتنا کوئی بڑا معاملہ ہے کہ کوئی بھائی پتہ چلے کوئی معروف مشہور آدمی ہو، تو اس کا ایسے درخواست دائر کرنا بہت سی چیزوں کا تاثر دیتا ہے۔ اور خود قاضی فائز کے سامنے بھی یہ کہا ہے سماعت کے دوران، انہوں نے کہا سوشل میڈیا پر باتیں ہو رہی ہیں کہ جیسے ہم مخصوص جماعت کو ریلیف دے رہے ہیں۔ بہرحال انہوں نے عدالتی معاون میں جن کو بلایا مخدوم علی خان صاحب کو، مخدوم علی صاحب نے کہا آپ ہماری معاونت کریں، انہوں نے کہا نہیں سر میں آپ کی معاونت نہیں کر سکتا کیونکہ میں اب جہانگیر خان ترین کا وکیل ہوں، تو آپ خود بھی نہیں سمجھ پا رہے تو میں آپ کو کیا بتاؤں۔ لیکن بہرحال سمجھدار آدمی کے لیے کافی ہے کہ جو عدالت کا معاون ہوتا ہے، جس نے عدالت نے جس کو کہا ہو کہ آپ نے میری ہیلپ کرنی ہے، جو آپ کہیں گے میں اس کے مشورے کو دیکھوں گا، کنسیڈر کروں گا، اس شخص کو ہی جو بندہ وکٹم ہے وہ وکیل کر لے تو کیا بات ہے۔ تو جہانگیر خان ترین صاحب کے جو وکیل ہیں وہ مخدوم علی خان ہیں، جو ایکسپیکٹڈ معاون تھے عدالت کے، وہ ان کے بن چکے جی۔ تو انہوں نے انکار کر دیا ریمارکس میں کی بنا پر، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ نااہلی اڑا کے رکھ دی جی نواز شریف صاحب کی اور جہانگیر خان ترین صاحب کی۔ آج جسٹس قاضی فائز صاحب کے ریمارکس نہیں، اور یہ تقریباً آپ سمجھ لیں کہ طاہیات نااہلی ختم کرنے کی طرف جا رہے ہیں، کیونکہ قاضی فائز صاحب نے کہا کہ ایک مسلمان صادق اور امین کے الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ کسی کے لیے استعمال نہیں کر سکتا، یعنی ہر انسان غلطی کا پتلا ہے۔ بالکل صحیح، میں نے بولا شریعت کی بڑی گراؤنڈ بنی ہے آج، ٹھیک ہے جی، اور بالکل صحیح شریعت کی گراؤنڈ بنی ہے۔ تو نے کہا کوئی خود سے تو بیان حلفی تک نہیں دے سکتا کہ میں صادق اور امین ہوں، تو اگر سزا کاٹ ہی لی ہے کسی شخص نے، تو اگر ایک شخص کو 10 سال کی سزا ہو گئی ہے تو اس کی نااہلی طاہیات کیسے ہو سکتی ہے؟ تو یہ سارے وہ واضح الفاظ ہیں۔ انہوں نے کہا الیکشن لڑنے کے لیے، ابھی ایک اور بھی جو انہوں نے کہا الیکشن لڑنے کے لیے جو اہلیت بیان کی گئی ہے، اگر آج قائد اعظم بھی ہوتے تو نااہل ہو جاتے۔ اچھا تو بھائی پھر جو کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے ہیں ان کا بھی کوئی فیصلہ کر لیں، لیکن بہرحال وہ ایک الگ علیحدہ کیس ہے، وہ کل لگنا ہے۔ تو علماء بھی آخرت کے عذاب سے ڈرتے ہیں، یہ ٹوٹل آج ایسا لگ رہا تھا وفاقی شرعی عدالت سپریم کورٹ میں، اور بالکل صحیح گراؤنڈ سے ایسے چل رہا تھا جی۔ تو انہیں کہا کردار میں اسراف نہ ہو، یہ بھی ایک صادق اور امین ہونے کی نشانی ہے، لیکن ہم روز بجلی اور پانی کا اسراف کرتے ہیں، یعنی اس کا غیر ضروری استعمال کرتے ہیں۔ تو عدالت کی جو دلیلیں تھی وہ شریعت کے مطابق چل رہی تھی، اور باقاعدہ طور پر لگ رہا تھا کہ گنجائش نکالی جا رہی، تو اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 4 جنوری کو یہ نااہلی ختم ہو جانی ہے۔ ضیاء الحق کا حساب بھی بعد میں کہا روز قیامت ہی ہوگا، تو 4 جنوری کو جی باقاعدہ طور پر یہ فیصلہ سنا دیں گے، چیف جسٹس صاحب نے خود کہا جی، اور کچھ عدالتی معاونین منتخب کیے گئے ہیں، اور مطلب نااہلی ختم ہو جائے گی۔ اور اس وقت آج کی تاریخ میں اس کے بینیفیشری صرف ایک ہی ہیں، 2 ہی ہیں، میاں محمد نواز شریف صاحب اور جہانگیر خان ترین صاحب۔ تو ہاں کہا جا رہا ہے پی ٹی آئی کو میں کہہ رہا ہوں عمران خان صاحب بھی مستقبل میں اس سے مستفید ہو سکتے ہیں کہ ان کی سزا ختم معطل ہو گئی ہے تو ان کی نااہلی بھی معطل ہو جائے گی توشہخانہ کیس میں۔ تو بہرحال لیکن ادھر کی اور بھی بڑی زیادہ تیاریاں کی گئی ہیں، جیسے کہ 10 جنوری فرد جرم کی تاریخ رکھ دی ہے جی، وہ عدت میں نکاح والے مسئلے پر عمران خان اور بشرا بی بی میں جوڈیشل مجسٹریٹ قدرت اللہ صاحب نے، انہوں نے 10 جنوری کی تاریخ مقرر کی ہے کہ عمران خان صاحب سے فرد جرم عائد کر دی جائے گی، اور اس میں بھی اگر کم از کم 6 مہینے بھی سزا دے دی نا عمران خان صاحب کو تو بس حالات ایسے ہیں تو پھر بس بلے بلے ہو جانی سر، پھر کلیئر کراتے پھرے۔ تو یہ ہے، تو 9 مئی اور اس پہ ہوگی تو پھر ظاہری بات ہے وہاں اگر ہوگی تو پھر عمران خان صاحب الیکشن کے لیے اہل نہیں ہوں گے، تو یہ تمام بنیادیں کھڑی کی جا رہی ہیں۔ 9 مئی کے معاملات آپ کو پتہ ہے ابھی تک ٹرائل شروع ہوا نہیں ہے، کسی قسم کی ہوئی نہیں، لوگوں کو اندر مسلسل رکھا اس وجہ سے جا رہا ہے کہ آپ کا تھوڑا جسمانی ریمانڈ دے دیں، پھر نئے قانون کے تحت آپ کا جوڈیشل ریمانڈ دے دیں، پھر جوڈیشل ریمانڈ کے بعد پھر آپ کا راداری ریمانڈ دے دیں، پھر ریمانڈ دے دیں، پھر ریمانڈ دے دیں، ابھی تک کہیں بھی نہ کوئی ٹرائل ہوا۔ جب ٹرائل نہیں ہو تو سزائیں کیسے ہو سکتی ہیں؟ تو یہ سارا معاملہ بیچ میں اڑا ہوا ہے۔ تو انتخابات میں ظاہری بات ہے ان کو روکنا ہے،
ان افراد کو جب روکنا ہے تو اس کے لیے کنوکشن ضروری ہے. ابھی تک تو وہ ملزم ہے، جب ہے تو پھر ظاہری بات ہے غصہ پہ جج پہ نکلا ہے. جج ابرگل صاحبہ جی، وہ انسداد دہشت گردی کی تھیں، یہ 9 مئی کے سارے کیسز کو وہ سن رہی تھی، ان کا تبادلہ کر دیا گیا ہے جی بینکنگ کورٹ میں. اس کا مطلب جو مجھے لگ رہا ہے بینگ اینالسٹ اور یا مجھے پاکستان کی سیاست کو سمجھتے ہوئے جتنا مجھے لگتا ہے، اس کا مطلب اب ٹرائل تیز ترین چلیں گے 9 مئی کے لوگوں کے، اور پاسبل ہے کہ 8 فروری سے پہلے سزائیں سنا دی جائیں، کیونکہ نہ ٹرائل ہی نہیں ہو رہے تھے تو سزائیں تو بہت دور کی بات. مجھے اس کے علاوہ کچھ نہیں لگتا. الیکشن سے پہلے سزائیں سنا دی جائیں گی تاکہ یہ لوگ الیکشن کنٹیسٹ نہ کر سکے. آپ کو کیا لگتا ہے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.